वलैकुम अस्सलाम। जी कहाँ से हसन कॉल कर साहब, रहे हैं भाई? मैं हैदराबाद से कॉल कर रहा हूँ, दक्कन इंडिया से। हैदराबाद दक्कन, खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह तमाम। आप सुनाएं। अल्लाह ताला का एहसान है। हुक्म करें भाई साहब, क्या हुक्म, नाम क्या है, काम क्या है भाई, बताओ। मेरा नाम अहमद है। अहमद साहब, हुक्म क्या है, हुक्म करें। जी, हसन लहरी साहब, मैं आपके लेक्चर सुनने मैंने रमज़ान से जस्ट कुछ दिन पहले शुरू किए थे। और हाँ। उससे पहले मतलब मेरी पैदाइश जो है एक सलफ़ी ख़ानदान में हुई थी, वहाबी आप जिसे समझ अच्छा। लें। हाँ। तो तकरीबन 13 साल की उम्र में जो है मुझे इस्लामी तालीम, दीनियाती तालीम के लिए जो है मुझे मेरे लिए एक ट्यूटर को रखा था मेरे वालिदैन ने। तो उनसे जो है आहिस्ता आहिस्ता फिर वहाबियत को मैंने छोड़ा। और फिर 18 साल की उम्र में मैंने तशय्युअ के बारे में तहकीक करनी शुरू की। और मेरे क्या? दिल में ये सवाल इसलिए जागा क्योंकि करबला के बारे में जो है हमारे पास बयान नहीं होता था। हम्म। करबला के मतलब क्या होता और था? बयान नहीं होता था उसके बारे में। हाँ। यानी अच्छा। जुमे का दिन भी अगर मुहर्रम आशूरे के दिन आ जाए तो उसमें भी जो है मूसा अलैहि सलाम और फिरौन के वाक़ये कोई जिक्र किया जाता, तो करबला को बिल्कुल छूते हम्म। भी नहीं थे ये लोग। तो अच्छा। उससे मेरे दिल में एक सवाल पैदा हुआ कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुजरने के सिर्फ 50 साल के अंदर ये अजीम दर्दनाक वाक़या यानी बर्पा होता है और कोई इसका बयान क्यों नहीं कर रहा। तो फिर हम्म। वहां से जो तासुब को देखते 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 मैं फिर चलता गया। और आप इससे बेहतर, मुझसे बेहतर जानते हैं कि हमारी किताबों में सब कुछ जो है दर्ज है, मतलब जी। कोई छुपाने वाली बात नहीं है। तो माशाल्लाह। तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह एक अरसे तक मैं एक गफलत में था पिछले 3-4 साल से कि मैं अइम्मा अलैहिमुस्सलाम को मानता था, उनको मासूम भी मानता था और उनको वसी भी मानता था अल्लाह ताला का। और ये कि खुलफाए सलासा को मैं जो है दुनियावी हाकिम समझता था। उनसे हम्म। उनको जो है मैं कोई यानी वसी नहीं समझता था। मगर सही। आपने जो है आपके जब लेक्चर सुनने शुरू किए मैंने, तो एक तो आप मुदल्लल जवाब देते हैं, उससे भी मुतासिर हुआ। और उसके अलावा आपने एक दिन आपने बात कही थी कि एक सुन्नी भाई को आपने कहा था कि आपकी नमाजें, आपके रोजे जो है ये, यानी आपने ये बात कही थी कि ये सब जाया है। हम्म। तो वो काफी सख्त जुमला था, मगर मेरे दिल पे वो इस तरह असर कर गया कि मुझे लगा कि अगर इतनी सख्त बात है तो मुझे तहकीक तो करनी पड़ेगी। तो फिर हम्म। मैंने आप जो हदीस सकलैन और दीन किससे लेना है उसके मुतालिक आप जो हदीस बयान करते हैं, उसका मैंने मुताला किया। और फिर उसकी जो शरह जितनी भी है वो भी पढ़ी। और अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान की यानी 25वीं तारीख के आसपास जो है मुझे ये इत्मीनान हुआ कि मैं अइम्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के दीन पे जो है कायम होना चाहता हूँ। तो माशाल्लाह। मैं मेरे वैसे हसन साहब, मैं आपसे कलिमा पढ़ने से पहले मेरे कुछ सवाल थे, सिर्फ इत्मीनान कल्ब की रूह से। मेरा इससे हम्म। इससे मेरे कलिमा पढ़ने का कोई ताल्लुक नहीं है। मेरी हम्म। बहुत दो रिवायत ऐसी हैं सुन्नी किताबों में, मैं समझता हूँ, मैं जानता हूँ कि वो रिवायत हमारे ऊपर दलील नहीं है। मगर हम्म। बहुत दिल आज़ारी होती है मेरी कि हम्म। एक तो ये है कि वो तहज्जुद के लिए जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, तो अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम जो है वो अभी यानी सो रहे थे और उन्होंने ये कहा कि नाउज़ु बिल्लाह कि अल्लाह, हमारी जान जो है अल्लाह के हाथ में है। क्या इस वाक़े के ताल्लुक से कोई यानी कोई एक्सप्लेन, कोई क्लैरिफिकेशन कुछ है, या फिर ये इसको बिल्कुल हम साइड कर दें, मतलब इग्नोर कर दें बिल्कुल। अभी मेरे जहन में नहीं, आप किस रिवायत की तरफ इशारा कर रहे हैं। इंशाल्लाह अगर जी जी आप उसको किसी ईमेल जी। या टेक्स्ट वगैरह में भेज दें तो मैं देख सही लूंगा कि आप सही किसकी तरफ सही इशारा कर रहे सही हैं। सही। अच्छा, और दूसरी रिवायत वो कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने अपनी तरफ से पहल की दूसरी शादी जो सैयद निसाल आलमीन सलामुल्लाहि अलैह की जिंदगी में। क्या एक, क्योंकि एक रिवायत इनके पास ऐसी भी है कि उनकी तरफ से पहल हुई थी, और एक रिवायत ऐसी भी है कि हमारी तरफ से पहल हुई थी। तो इसमें कोई बात में सच्चाई है कि? देखें, वो रिवायत यह है कि किसी मुनाफिक ने झूठी बात कही कि उन्होंने शादी करनी चाहिए अबू जहल की बेटी से, और उनका खासगारी भी किया। तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये तोहमत है, ये बहतान। हमारी जो रिवायत है वही है, किताब इलल शराय में जी शेख सदूक रहमहुल्लाह की जानिब से, उनकी जानिब से यही है कि उन्होंने फरमाया कि ये मैंने सोचा भी नहीं इस बात का कि हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा सही के होते हुए मैं दूसरी शादी कर लूं। मैंने सही सोचा है और ना मेरे जहन में ये बात आई है।
تو وہ ایک تہمت تھا، ایک بہتان تھا کہ انہوں نے بھائی دوسرا شادی کرنے کی کوشش کی. اگر کر بھی لیتے نا، اگر کر بھی لیتے اس میں کوئی منع نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنی 9 بیویاں بلکہ 10 بیویاں، ٹھیک ہے نا. نہیں، اگر کوئی مرد حلال سے دوسری شادی کر بھی لیتا ہے تو وہ شریعت اور سنت کے مطابق ہے، لیکن یہ انہوں نے نہیں کیا ہے. جی ہماری جو حدیث ہے وہی ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام کی جو حدیث ہے علل الشرائع میں نے عرض کیا خدمت میں، یہ ہے. ٹھیک ہے، اور مزید جی. اور ایک میں نے اپنے خاندان والوں کو بھی بالکل مطلب سافٹلی میں نے تبلیغ کرنی شروع کی تھی، تو وہ لوگ جو ہے یعنی آیت تطہیر جب میں نے بیان کی اور میں نے کہا کہ ہر طرح کی ناپاکی یعنی چاہے گناہ صغیرہ گناہ کبیرہ یہ، تو میرے کزن نے یہ سوال کیا تھا کہ کیا احادیث ائمہ اہل بیت علیہ السلام کے کوئی اقوال یا پھر کوئی معتبر اقوال ایسے ہیں کہ جس میں عصمت کاملہ کا ذکر ہو؟ جی ہاں، جی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ کتاب سلیم ابن قیس ہلالی عزیزوں ملاحظہ فرمائیں، یہ کتاب سلیم، میں صفحہ پہلے نکال دوں پھر دکھا دیتا ہوں. اچھا، یہ کتاب سلیم ابن قیس الہلالی رحمہ اللہ، جلد نمبر 2، چھاپ قوم. یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے حدیث السادس والستون، حدیث نمبر 62. یہ حدیث صفحہ آتا ہے 909 پر. اچھا، یہ حدیث طویل ہے، سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے. اچھا بلکہ پڑھیں تو یہ ایک صفحہ ہے، اگر پڑھیں تو اس میں بڑا مزہ ہے، بلکہ اس کا جز پڑھتے ہیں کیونکہ ابھی لوگ بھی منتظر ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَنَزَلَتْ هَذِهِ الْآيَةُ فِيَّ وَفِي أَخِي عَلِيٍّ وَفِي ابْنَتِ فاطمہ وَفِي ابْنَيَّ وَالْأَوْسِيَاء. یہ آیہ جو ہے سلمان میرے متعلق اور میرے بھائی علی علیہ السلام کے متعلق اور میری بیٹی فاطمہ سلام اللہ علیہا کے متعلق اور میرے دو جو نواسے ہیں ان کے متعلق، وَالْأَوْسِيَاءِ اور جو ان کے اوسیاء ہیں، امام حسین علیہ السلام کے بعد جو 9 امام ہیں ان کے متعلق نازل ہوئی ہے. واحداً بعد واحد، ایک کے بعد دوسرے اوسیاء آئیں گے ان کے متعلق ہے. ولدی و ولد اخی، یہ اوسیاء جو ہیں میرے فرزند ہیں اور میرے بھائی علی علیہ السلام کے فرزند ہیں. اچھا، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، یہ آیت نازل ہوئی. اچھا، اتدرون ما الرجس یا سلمان، اے سلمان کیا تم لوگوں کو پتا ہے رجس کس کو بولتے ہیں؟ قال لا، سلمان نے کہا نہیں. قال الشک، سلمان نے کہا شک. بلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شک لا یشکون فی شیء جاء من عند اللہ ابدا، وہ کسی چیز جو اللہ کی جانب سے آیا ہو اس پہ شک نہیں کرتے. معاف کیجیے. اچھا، مطہرون فی ولادتنا و طینتنا الی آدم، رجس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے ولادت میں، اپنی مٹی میں، اپنی اصل میں ابھی سے آدم علیہ السلام تک ہم پاک ہیں. مطہرون معصومون من کل سوء، ہم مطہر ہیں، ہم معصوم ہیں آیت تطہیر کا ہر بدی سے، ہر برائی سے. برائی چاہے گناہ ہر برا ہوتا ہے، چاہے کبیرہ ہو چاہے صغیرہ ہو، ہم ان سب سے پاک ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ ائمہ ابرار علیہم الصلاۃ والسلام کی جانب سے اس آیت کے متعلق. ٹھیک ہے نا. ایک اور حدیث آپ کو دکھائیں، یہ کتاب کفایت الاثر فی النص علی الائمۃ الاثنی عشر علیہم الصلاۃ والسلام، ابو القاسم علی بن محمد بن علی بن خزار القمی الرازی. یہ جو ہے چھپی ہے یہ کتاب قوم مقدسہ میں. اس کتاب میں صفحہ نمبر 249 میں، یہ صفحہ نمبر 249 ہے، اس میں حدیث نمبر ہے 96. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ امیر المؤمنین علیہ السلام نے فرمایا کہ میں گیا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ کے پاس، اور یہ آیہ نازل ہوئی انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا علی هذه الآیۃ نزلت فیک وفی سبطی والائمۃ من ولدک، یہ آیہ نازل ہوئی میرے متعلق، آپ کے متعلق، میرے 2 نواسوں کے متعلق
اور جو ائمہ آپ کے نسل سے آئیں گے ان کے متعلق. میں نے پوچھا وَكَمِ الْأَئِمَّةُ بَعْدَكَ، میں نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کے بعد کتنے امام ہوں گے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت یا علی ثم ابناک، پہلے امام میرے بعد آپ ہیں، پھر آپ کے دو فرزند الحسن والحسین، وبعد الحسین علی ابنہ، اور حسین علیہ السلام کے بعد ان کے فرزند علی علیہ السلام ہے، علی زین العابدین، وبعد علی محمد ابنہ، اور ان کے بعد علی زین العابدین علیہ السلام کے بعد ان کے فرزند محمد، وبعد محمد جعفر ابنہ، محمد باقر علیہ السلام ان کے بعد ان کے فرزند امام صادق علیہ السلام، وبعد جعفر موسیٰ ابنہ، اور ان کے بعد ان کا فرزند حضرت موسیٰ علیہ السلام، وبعد موسیٰ علی ابنہ، ان کے بعد ان کے فرزند علی رضا علیہ السلام، ان کے بعد بعد علی محمد ابنہ، اور علی رضا علیہ السلام کے بعد ان کے فرزند محمد ابن علی الجواد سلام اللہ علیہم، وبعد محمد علی ابنہ، اور ان کے بعد ان کے فرزند علی الہاد النقی علیہ السلام، وبعد علی الحسن ابنہ، ان کے بعد ان کے فرزند امام حسن عسکری علیہ السلام، وبعد الحسن ابنہ الحجہ من ولد الحسین، اور حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام کے بعد ان کے فرزند جو حجت الہی امام حسین علیہ السلام کی نسل سے ہیں، 12ویں امام. اچھا، ہاکذا وجدت اسامیہم مکتوبۃ علی ساق العرش، میں نے ان کے نام اس طرح پائے تھے عرش کے ساق پر، عرش کے پایوں پر، عرش کے دیواروں پر اس طرح لکھا تھا. فسألت اللہ تعالی عن ذلک، میں نے اللہ سے پوچھا یہ کون ہے؟ قال یا محمد هم الائمۃ بعدک، میں نے پوچھا اللہ سے یہ کون ہے؟ تو اللہ نے کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ امام ہیں آپ کے بعد، مطہرون معصومون، یہ مطہر ہیں، یہ معصوم ہیں، وعداؤہم ملعونون، اور ان کے دشمن سب ملعون ہیں. صحیح ہے نا؟ حدیث مل گیا آپ کو؟ الحمدللہ، سبحان جزاک اللہ خیر. اوکے میرے بھائی، آپ کلمہ پڑھیں، آپ کلمہ پڑھنے کے لیے آئے نا؟ جی الحمدللہ. جی بولو بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، عبدہ ورسولہ، واشہد ان فاطمة الزہراء فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین، سیدۃ نساء العالمین، واشہد ان علی بن ابی طالب واشہد ان علی بن ابی طالب خلیفۃ اللہ وخلیفۃ رسولہ خلیفۃ اللہ وخلیفۃ رسولہ ووصی رسول اللہ بلا فصل ووصی رسول اللہ بلا فصل وحجة الله على أهل السماوات والأرضين وحجة الله على أرض السماوات والأرضين وأشهد أن الحسن والحسين وأشهد أن حسن والحسين وعلي بن الحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي ومحمد بن علي وجعفر بن محمد جعفر بن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي ومحمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد والحسن بن علي والحسن بن علي والحجة بن الحسن وحجة ابن الحسن المهدي ابن الحسن المهدي حجج الله حجج الله وخلفاء الله وخلفاء الله وخلفاء رسول الله وخلفاء رسول الله وأئمة الهدى وأئمة الهدى بهم أتولى بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ إلى الله آج سے میں محمد و آل محمد 12 اماموں کا غلام ہوں، آج سے میں محمد و آل محمد 12 اماموں کا غلام ہوں، اور ان کے دشمنوں پہ لعنت بھیجتا ہوں، اور ان کے دشمنوں پہ لعنت بھیجتا ہوں، اور ان کے نصرت میرا دین ہے، اور ان کی نصرت میرا دین ہے،
یا علی مدد، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اللہ آپ کے ساتھ ہو، اللہ آپ کے ساتھ ہو. بہت مہربانی، بہت جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر. میں بس جاتے جاتے آپ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو جو ہے بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت بڑا عزت. کام کرنا ہے. بہت مہربانی، بہت مہربانی. خدا آپ کو توفیق دے.